कृपया ध्यान दें, इस्लामी बयानात सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को दबाकर ऑल को प्रेस करें ताकि आने वाली हमारी सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सके। रोजाना जब घर जाते हो बच्चों को सोता देख के कहते हो रोटी खाई थी कि नहीं, दूध पिया था कि नहीं। कभी हमने अपनी घरवाली से पूछा बेटी ने नमाज पढ़ी थी कि नहीं, बेटे ने नमाज पढ़ी थी कि नहीं। क्या फायदा ऐसी औलाद का जिसके बारे में, क्या फायदा ऐसे शोहर का, क्या फायदा ऐसी बीवी का, क्या फायदा ऐसे घर का जिसके बारे में इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को सोचकर जिस घर के बारे में नबी की आंखें गीली हो गई। सहाबा इकराम अर्ज करने लगे या रसूलल्लाह आंखों में आंसू क्यों आ गए। फरमाया मुझे बेनमाजी पे गुस्सा आ गया। अल्लाहु अकबर। इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जो फजर की नमाज नहीं पढ़ता जाओ जाके कह दो अल्लाह का नबी उस आदमी को खबीस कह रहा है। जब नबी उसे गंदगी का ढेर कह दे, लाख तू कपड़े पहन ले, लाख तू खुशबुएं लगा ले, लाख तू बॉडी स्प्रे लगा ले, लाख तू लग साबुन से अपने जिस्म को धो ले, जब नबी ने तुझे बदबू वाला कह दिया सारी दुनिया का इतर तुझे खुशबू वाला नहीं बना सकता है। हजरात एक जरूरी ऐलान सुनो, नमाज पढ़ने की आदत डाल लो। हजरात एक जरूरी ऐलान सुनो, इन हाथों से अल्लाह के रास्ते में, मस्जिदों की तामीर में, मदरसों के तुलबा इकराम के लिए भलाई कामों में खर्च करने की इन हाथों को आदी बना लो। हजरात एक जरूरी ऐलान सुनो, इन कदमों को अल्लाह के घर का रास्ता दिखा दो ताकि ये कदम खुद ब खुद चल के अल्लाह की घर की तरफ आ जाए। हजरात एक जरूरी ऐलान सुनो, इन आंखों को कुरान के वर्के दिखला दो, इन आंखों को कुरान की तालीम दिखला दो। हजरात एक जरूरी ऐलान सुनो, इस जुबान को अल्लाह का जिक्र याद करा दो। मौलाना इतने अज़ा की बातें क्यों करता है। इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया मैंने अपने बड़ों से सुना जब बंदे पर निज़ा का आलम आता है, आखिरी वक्त आता है, मलकुल मौत आके रूह नहीं निकालता, पहले बंदे की चरपाई के पास खड़ा होता है, उसके पैरों के जोड़ों से लेकर आंखों तक, दिमाग तक के जोड़ों को सूंघना शुरू कर देता है। दूसरे फरिश्ते कहते हैं क्या सूंघ रहा है, कि मैं इसके हाथों कंधों को सूंघ रहा हूं, नमाज के रात की खुशबू आ रही है कि नहीं आ रही है। ईमानदारी से बताओ ओ मेरे अजीजों, ऊपर अल्लाह नीचे पैसा है, मार्केट मौजूद है, बेशक मस्जिद की मार्केट है। हजरात एक जरूरी ऐलान सुनो, खुदा के वास्ते तुम तो अल्लाह के पड़ोसी हो, तुम तो अल्लाह जल्ला शानू के पड़ोस में रहते हो, पड़ोसी का पड़ोसी पे हक है। जब अजान की आवाज कानों में गूंजे अय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह, फिर तू दुकान वाला नहीं, फिर तू बीवी वाला नहीं, फिर तू बच्चे वाला नहीं, फिर तू कारोबार वाला नहीं, फिर तू रिश्तेदारी वाला नहीं। जब अजान की आवाज आई हय्या अलस सलाह, तू कारोबार वाला नहीं रहा, तू अल्लाह वाला बन गया। उस वक्त तो खुदा के घर के अंदर ना आया, फरिश्ते तुझे तेरी दुकान पे बैठा देखकर खुदा की लानत करने लग जाते हैं। एक फरिश्ता दुकान के ऊपर आके ऐलान करता है ओए अल्लाह के बागी, तूने फजर की नमाज का सजदा न किया, देख तेरी दुकान उजड़ेगी, तेरा कारोबार मफलूज होके रह जाएगा, तो किसी काम के काबिल नहीं रहेगा, कंपनियां कर्ज वाले तेरी दुकान पे आ जाएंगे, हत्ता कि तुझे दुकान बंद करके भागना पड़ेगा, मार्केट छोड़ना पड़ेगा, कारोबार तेरा दिवालिया हो जाएगा, तुझे शहर के अंदर छुपना पड़ेगा। इलाही मैंने क्या किया, पर मैं तूने एक नमाज का सजदा न किया, परवरदिगार आलम को नाराज कर दिया है। हजरात एक जरूरी ऐलान सुनो, सुबह उठ के फजर की नमाज पढ़ा करो। परवरदिगार आलम मुनादी करवाता है ओए आदम के बच्चे, ओए औलाद आदम, सुबह उठ के मुझे याद कर लिया कर, अगले दिन सुबह तक परवरदिगार आलम तुझे याद करेगा।
یا اللہ اگر میں نماز کا سجدہ کروں گا، فرمایا تجارت تیری بحال کروں گا، مارکیٹوں کے اندر گاہکوں کی ریل پہل کر دوں گا، تیرے ہاتھوں کے اندر پیسوں کی روانی کر دوں گا، فجر کی نماز پڑھ کے نکلے گا، بیوٹی پارلر کے اندر سج کے آئے، سجدہ کر کے آئے، بیوٹی پارلر والا تیرے حسن و جمال، تیرے ماتھے تیرے چہرے کے نور کا مقابلہ نہیں کر سکے گا، لوگ تجھے حاجی صاحب کہیں گے، لوگ تجھے ملک صاحب کہیں گے، لوگ تجھے دیکھ کے سلوٹ ماریں گے، کیونکہ فجر کے وقت تو اللہ کو سلوٹ کر کے آ گیا، پروردگار عالم کے آگے جھک کے آ گیا، مجھے میری کبریائی کی قسم ہے میں حتیٰ کہ رینگنے والی چونٹیوں کو بھی تیرے تابع دار بنا دوں گا، اور میرا بندہ تیری دکان پر گاہک نہ آئے، میں فرشتوں کو انسان بنا کر تیری دکان پہ بھیج دوں گا۔ حضرات ایک ضروری اعلان سنو، فرمایا مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے، آپ نے صحابہ اکرام سے پوچھا میرے صحابہ کائنات کے اندر، دنیا کے اندر سب سے برا گھر کون سا، سب سے بدترین گھر کون سا؟ آپ کی میری سمجھ میں آیا جس گھر کی دیواروں پہ پلستر نہ ہوا، آپ کی میری سمجھ میں آیا جس گھر کے اندر سولر سسٹم نہیں، آپ کی میری سمجھ میں آیا جس گھر کے اندر لائٹ جانے کے بعد جنریٹر کوئی نہیں، آپ کی میری سمجھ کے اندر آیا جس گھر کے اندر پردے قلیل کوئی نہیں، آپ کی میری سمجھ کے اندر آیا جس گھر کے دسترخوان کے اوپر 3-4 قسم کے کھانے کوئی نہیں، آپ کی میری سمجھ میں ہی آیا۔ ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے، وہ اعلان کیا تھا؟ حضرات ایک اعلان سنو، ارشاد فرمایا مدنی کریم علیہ السلام نے، کائنات کے اندر بدترین گھر کون سا؟ صحابہ اکرام عرض کرنے لگے اللہ اور اس کا رسول ہی بہتر جانے۔ فرمایا پھر نبوت والی زبان سے سنو، یہ پیغام پہاڑی کے اندر آنے والوں کو سنا دینا، کائنات کے اندر بدترین گھر وہ ہے جس گھر کے اندر سے یتیم کے رونے کی آواز آ جائے۔ حضرات ایک ضروری اعلان سنو، حضرات ایک ضروری اعلان سنو، اپنا جب جنازہ اٹھواؤ 4 آدمی تمہیں کندھا دینے والے ہوں اور پیچھے کلمہ شہادت کا نعرہ لگانے والے ہوں، حضرات دائیں بائیں طرف کفن میں سے چہرہ نکال کر آنکھیں کھول کے دیکھنا، کوئی آپ کے جنازے میں ایسا تو نہیں جا رہا، کوئی میرے جنازے میں ایسا تو نہیں جا رہا، اللہ اکبر، جو میری چرپائی کو دیکھ کے کہہ رہے اچھا ہوا مر گیا، جان چھوٹ گئی، قیامت کا دن ہوگا، پروردگار عالم قیامت سے پہلے اپنے سامنے کھڑا کرے گا، کہے گا نمازوں کا ثواب بعد میں لوں گا، روزے حج کا ثواب بعد میں لوں گا، زکوٰۃ کا ثواب بعد میں لوں گا، بچیوں کا جہیز بنا کر بیاہ دیا ثواب بعد میں لوں گا، پہلے یہ بتا تیرے جنازے کی چرپائی کے بائیں طرف ایک آدمی جا رہا تھا، لوگ کلمہ شہادت کے نعرے لگا رہے تھے، یہ تیرے جنازے کو دیکھ کے اندر اندر مسکرا کے کہہ رہا تھا اچھا ہوا جان چھوٹ گئی، بتا اسے کس معاملے میں اس کا دل دکھا کے آیا، اگر خدا کی قسم جواب تیرے میرے پاس نہ ہوا، اللہ اکبر، میدان معاشر میں اللہ جل شانہ کے سامنے تجھے مجھے قدم اٹھانے کی اجازت نہیں ملے گی۔ حضرات ایک ضروری اعلان سنو، اللہ اکبر، بیٹیوں کا حق دے کے جانا، بیوی کا حق مہر ادا کر کے جانا۔ حضرات ایک ضروری اعلان سنو، مرنے کے بعد قیامت سے پہلے قیامت برپا ہوگی، اللہ جل شانہ اپنے سامنے کھڑا کرے گا اور کہے گا جب تیرا جنازہ اٹھا، گھر میں چگھاڑ تھی، گھر میں دھاڑ تھی، روتے روتے بچے باہر آ گئے، رشتہ دار باہر آ گئے، بہنیں باہر آ گئی، پھوپھیاں باہر آ گئی، لوگ دھکے دے دے کے اندر کر رہے تھے، ان میں سے ایک 15-16 سال کی بچی آئی اور اس نے آ کے چرپائی کا پایا پکڑا، چرپائی کے پائے کے ساتھ گھسٹتی چلی گئی، کہنے لگی چاچو بتا تو صحیح میرے ابو کو کہاں لے کے جا رہے ہو، میرے ابو کو کہاں لے کے جا رہے ہو؟ اللہ فرماتے ہیں میں اس وقت دیکھ رہا تھا جب بچی کو اندر لے گئے، سارے لوگ کھانے پینے میں لگ گئے، یہ بچی اپنی ماں کی گود میں سر رکھ کے کہنے لگی امی ابو کب آئے گا، امی ابو کہاں چلا گیا، امی ابو کہاں چلا گیا؟ اللہ فرمائیں گے تم نے تو اس کے آنسوؤں کا مول نہ لگایا، تم نے تو اس کے آنسوؤں کو ان کی قیمت نہ لگائی، میں اس بچی کے آنسو کی قیمت لگاتا ہوں۔ بتا اللہ نے تجھے بہاڑی میں مارکیٹیں دی تھی، اللہ نے تجھے پلازے دیے تھے، پروردگار عالم کہے گا میں نے تجھے بڑے بڑے رقبے دیے تھے، بڑی بڑی اراضی دی تھی، 4 بیٹے 3 بیٹیاں دی تھی، میں دیکھ رہا تھا رات کو کمرے میں دروازہ بند کر کے لائٹیں جلا کے انگوٹھے لگا کے سب کچھ بچوں کے نام کر کے آیا، جو بیٹی رو رہی تھی اس کا حق کیوں دبا کے آیا؟ اور لوگوں جواب لے کے چلے جاؤ، اگر ہاں نہ ہوئی تو خدا کی قسم جہنم کے دروازے کھلنے میں دیر نہیں لگے۔